قاسم سلیمانی کے ڈرون حملے میں ہلاکت کے بعد ایران نے امریکی صدر ٹرمپ کے سر کی قیمت $80 ملین مقرر کر دی ہے۔ برطانوی ذرائع ابلاغ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے ڈونلڈ ٹرمپ کے سر کی قیمت مقرر کی ہے۔ ایرانی حکام نے کہ صدر ٹرمپ کو قتل کرنے والے کو $80 ملین دیے جائیں گے۔ رپورٹ کے مطابق ایرانی حکام کا کہنا تھا کہ جو بھی ایرانی صدر ٹرمپ کو قتل کرے گا اسے حکومت کی جانب سے $80 ملین دیا جائے گا۔ دوسری طرف مقتول جنرل قاسم سلیمانی کی نماز جنازہ تہران میں ادا کر دی جائے گی۔ جنازے میں ایرانی صدر حسن روحانی اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای نے بھی شرکت کی۔ جنرل سلیمانی کے نماز جنازہ میں ہزاروں افراد شریک ہوئے۔ قاسم سلیمانی کو کل آبائی علاقے کرمان میں سپرد کیا جائے گا۔ ملیشیا کے کمانڈر ہندس کی میت بھی تہران پہنچائی جا چکی ہے۔ خیال رہے کہ ایران نے 2015 کا جوہری معاہدہ منسوخ کر کے یورینیم کی افسودگی جاری رکھنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تہران نے واضح کیا ہے کہ امریکہ نے جنگ میں پہل کی ہے، اب اسے جواب کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو عالمی قوانین کا علم ہے نہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی سمجھ۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امریکیوں کو برابر کی چوٹ لگنے سے ہی جنگ کا دور ختم ہوگا۔ ایران کے سپریم لیڈر علی خامنہ اے کے مشیر حسین دہقان نے امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ نے جنگ شروع کی ہے، اب مناسب رد و عمل قبول کرے۔ امریکی حملے کے جواب میں فوجی اہداف کو نشانہ بنائیں گے۔ امریکیوں کو اسی شدت کی ضرب لگنے سے ہی جنگ کا یہ دور ختم ہوگا۔ مزید معلومات کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں، کیونکہ ہر خبر پر رہے آپ کی نظر۔